ہر عاشق کے گھر تشرے فلاتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے پڑھ لیا جائے چھتے بنا کے سنا ہے ہر عاشق کے گھر تشرے فلاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ میرے گھر میں چراغا یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا حضرات حضرات سیاہیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے لیکن میرے آقا آپ کے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا میں ان لفظات ہی اپنی گفتگو ختم کرنا